روسی صدر ولادیمیر پوتن کے لیے سال 2020 صرف کرونا وائرس کی وبا کی وجہ سے ہی مشکل نہیں رہا بلکہ انہیں کئی دیگر علاقائی سیاسی چیلنجز کا بھی سامنا رہا، جن میں بیلاروس میں عوامی احتجاج اور آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان جنگ شامل ہیں۔ ہمارے ماسکو کے نامہ نگار سٹیو روزنبرگ نے جائزہ لیا ہے کہ یہ ڈرامائی واقعات خطے میں روسی اثر و رسوخ کے لیے کیا معنی رکھتے ہیں۔ ان کی رپورٹ پیش کر رہے ہیں جاوید سومرو۔ روس کی سابق سلطنت کے طول و عرض میں ہم بڑی تبدیلی دیکھ رہے ہیں۔ بیلاروس میں عوام روس کے حمایت یافتہ ڈکٹیٹر کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، اور جنوب میں آرمینیا اور آذربائیجان جنگ لڑ چکے ہیں۔ ادھر کرغستان میں انقلاب، اور مولدوا میں ایک نئی یورپ نواز صدر، اور اس کا نتیجہ یہ کہ روس کے لیے بہت بڑا درد سر۔ ولادیمیر پوتن دنیا کے اس حصے کو اب بھی اپنے اثر و رسوخ والا علاقہ تصور کرتے ہیں، لیکن کیا یہ اثر و رسوخ اب مان پڑتا جا رہا ہے؟ اس جنوبی کوکاف کے علاقے میں جہاں روس 200 برس سے ایک بڑی طاقت رہا ہے، اب اسے ترکی سے مقابلے کا سامنا ہے۔ نگورنو کاراباخ پر جنگ کے دوران یہ ترکی کی مدد تھی، جس کی بدولت آذربائیجان نے روس کے روایتی اتحادی آرمینیا کو شکست دی۔ میرے خیال میں کاراباخ میں یہی ہوا۔ یہ روس کے علاقائی اثر و رسوخ کے لیے انتہائی شدید دھچکا ہے، نہ صرف جنوبی کوکاف کے خطے میں بلکہ سابق سوویت یونین کے تمام علاقے میں۔ روس کی گرفت کمزور سے کمزور تر ہوتی جا رہی ہے۔ بی بی سی نے یہاں روسی امن دستوں سے بات کی، انہیں ترکی کے ارادوں پر تشویش ہے۔ امن فوجی کہہ رہا ہے کہ روایتی طور پر روس نے یہاں استحکام کو یقینی بنایا ہے، جبکہ دوسرے ممالک جیسا کہ ترکی نے عدم استحکام پیدا کرنے کی کوشش کی ہے۔ ہم صورتحال بہتر کرنے کی کوشش کریں گے۔ روس چاہتا ہے کہ اس علاقے میں ایک اہم طاقت تصور کیا جائے، اور یہاں روسی فوج کی موجودگی سے اس تصور کو تقویت ملے گی، لیکن روس کی سابق سلطنت کے اس حصے میں اسے حریف کا سامنا ہے، کیونکہ ترکی بھی خطے میں اپنا اثر و رسوخ بڑھانے کی کوشش میں ہے، اور روس کے لیے علاقائی سیاسی چیلنجز بس یہیں پر ختم نہیں ہوتے۔ مولدووا میں ایک مغرب نواز سیاستدان مایا ساندو نے روس نواز امیدوار کو شکست دے کر صدارتی انتخاب جیت لیا ہے۔ مولدووا یورپ کے غریب ترین ممالک میں سے ایک ہے، لیکن روس اس کو پھر بھی اپنے مدار میں رکھنا چاہتا ہے۔ مولدووا کا سوویت ماضی اور اس کی رومانیا کے ساتھ جغرافیائی قربت اسے مغرب اور مشرق کے درمیان کشیدگی کا لازمی جز بناتی ہے۔ حال میں روس نے امریکہ پر وہاں تبدیلی لانے کی سازش کا الزام لگایا۔ ہمارا مقصد ایو کے قریب ہونا ہے، اور امید ہے کہ ایک دن یورپی یونین کے رکن بن جائیں گے۔ کیا روس آپ کے ملک کو ایو میں شامل ہونے دے گا؟ یہ ہماری مرضی ہے، آخر میں تو یہ ہمارے ملک کا ہی خود مختار فیصلہ ہوگا، ہمارے ملک کا خود مختار فیصلہ اور عوامی جمہوریہ مولدووا کا فیصلہ۔ سابق سوویت یونین کے بعض حصوں میں تبدیلی کی رفتار کم کرنے اور اپنا دباؤ ڈالنے کی روس کے پاس ابھی طریقے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ روس خود بھی بدل رہا ہے۔ اسے بدلنا ہی ہے، وہ ایک سلطنت سے قومی ریاست میں تبدیل ہونے کی راہ پر گامزن ہے۔ ایک ایسے ملک کے لیے جو ماضی کا سپر پاور تھا، یہ تبدیلی تکلیف دہ ہے۔ اور اسی بارے میں مزید بات کرنے کے لیے اس وقت ہمارے ساتھ براہ راست موجود ہیں ایسٹ ویسٹ انسٹیٹیوٹ سے منسلک روسی امور کے تجزیہ کار ڈاکٹر نجم عباس۔ ڈاکٹر صاحب، سربین میں خوش آمدید۔ سب سے پہلے تو یہی بتائیں کہ خطے میں اس وقت جو زمینی حقائق ہیں ان کو دیکھتے ہوئے کیا یہ تاثر صحیح ہے کہ روس کا دراصل جو اثر و رسوخ ہے وہ وہاں کم ہو رہا ہے؟ جی ہاں، زمینی حقائق یہ بتا رہے ہیں کہ چار اسباب ہیں۔ اس وقت جو نظر آ رہا ہے وہ گزشتہ 11-12 مہینے سے جاری وبائی امراض اور اس کے نتیجے میں جو معیشت متاثر ہوئی ہے، اس نے ایک فیصلہ کن دھچکا پہنچایا ہے روس کی ساکھ کو، کیونکہ روس کی جو معیشت ہے وہ گزشتہ 15 سالوں میں اس نے اچھے دن دیکھے ہیں، لیکن خاص طور پہ گزشتہ 5-8 سال میں جب تیل کی قیمتیں گرنی شروع ہوئیں
اور اب ایک چوتھائی قیمت پہ آ گئی ہیں، یعنی $160 فی بیرل کی حد سے نکل کر $45 فی بیرل پہ آ گئی ہیں. تو جیسے اس کے زر مبادلہ کم ہوئے، ویسے اس کے سرمایہ کاری کی صلاحیت اپنے حلقہ نفوذ میں کم ہوتی گئی. اس کے ساتھ اس کے حلیفوں کا جو دار و مدار اور انحصار روس پر تھا، اب وہ دوسری جانب دیکھ رہے ہیں. اب وہ چین کی ٹھیک ہے. تو جس طرف آپ نے اشارہ کیا کہ جو معاشی مشکلات ہیں روس کی وہ بڑھ رہی ہیں، ان کے چلتے ہوئے جس سمت میں وہ جا رہا ہے، کہ آپ کو لگتا ہے کہ روس کا اثر و رسوخ جو اس خطے میں وہ کب تک برقرار رہ پائے گا جتنا بھی ہے اب؟ دیکھیے، آج کل وہاں پر ایک طریقے سے اس بات کا احساس ہو رہا ہے کہ سوویت یونین کے اتحاد کو ٹوٹ کر جو مشترکہ مفاد کی تنظیم بنائی گئی تھی، جس کو کامن ویلتھ آف انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس کہتے ہیں، اور جس کے معاشی اتحاد کے لیے انہوں نے یوریشین اکانومک یونین بنائی تھی، اور جس کے دفاعی اتحاد کے لیے انہوں نے اجتماعی امن کی ضامن کونسل بنائی تھی، کلیکٹیو سیکیورٹی ٹریٹی آرگنائزیشن، وہ تمام ڈھانچے ان پر سے اس کے ممبران کا جو اعتماد ہے وہ کمزور ہو گیا ہے. خاص طور پہ 2014 کے بعد جب انہی تنظیموں کے ایک رکن یوکرین کے کچھ علاقوں پر روس نے یک طرفہ طور پہ قبضہ کیا، اور اس کی وجہ سے یہ کہا گیا اگر یوکرین جو کہ ایک سلاوک ریاست ہے، روسی بولنے والی، اگر ان کو یہ سزا مل سکتی ہے تو ہم روس کے مار سے یا روس کے چڑھائی سے اپنے آپ کو کیسے محفوظ کریں. میں دراصل آپ سے مختصراً یہ بھی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ جو نگورنو کارباخ کا تنازع تھا، وہاں بار بار ترکی کا نام لیا جا رہا تھا روس کے مقابلے میں، لیکن ان دونوں ممالک کے مشترکہ مفادات بھی تو ہیں، خاص طور پر جو شام کی جنگ ہے یا جو دفاعی ڈیلز ہیں ان کے حوالے سے. مشترکہ مفاد یہ ہے کہ نیٹو کے نفوذ کو اس علاقے میں روکا جائے، یورپین یونین کے معاشی نفوذ کو وہاں روکا جائے، کسی طریقے سے ارد گرد جو ہے وہ مغربی اقدار اور مغربی طرز حکومت کو زیادہ فروغ نہ دیا جائے، اور اس میں خود ترکی اور روس دونوں اپنی حفاظت سمجھتے ہیں، اسی وجہ سے ان کی یہ ساجداری. ڈاکٹر نجم عباس، ہم سے بات کرنے کا بہت بہت شکریہ.